سبحان اللہ ماشاءاللہ، تمام اہل سنت اہل جنت سلیمانی چشتی پیر بھائیوں کو جشن مولود کعبہ علی المرتضی شیر خدا مبارک، علی کا طرز زندگی منافقت کی موت ہے، یا علی یار غار سونے صدیق اکبر فاروق اعظم کو نبی کے ساتھ سلانے والا میرا پاک علی، حضرت ابو بکر کی بیوہ کا سہارا بننے والا میرا پاک علی، محمد بن ابی بکر کو سینے سے لگانے والا علی، تو کہنے دیجئے علی کا طرز زندگی منافقت کی موت ہے، میرا علی لب پر علی علی ہو زبان پر علی علی، مر جاؤں تو کفن پہ بھی لکھنا علی علی علی، حب علی رحمت اللہ بغض علی لعنت اللہ، السلام و سلام علیکا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلکا و صحابکا یا حبیب اللہ، کلمہ پڑھنے والے مسلمان بھائیو السلام علیکم ورحمت اللہ، ہم نے عشق توحید اور عشق محمد کی شراب پی ہے، یہ اسی کی مستی ہے، ابو جہل ابو لہب وہ محمد کے ساتھ نہیں لیٹے، حسن حسین نبی کے کاندھوں کے سوار ہیں، کوئی کلمہ پڑھنے والا ابو جہل ابو لہب کی محبت سے سرشار نہیں ہے، ابو جہل ابو لہب کو کوئی نہیں مانتا، یار ساتھ لیٹے ہوئے ہیں، یہ پیارے ہیں، نبی کے کاندھوں پر حسن حسین سوار نظر آتے ہیں، ابو بکر عمر ساتھ لیٹے ہوئے ہیں، علی و فاطمہ شبیر و شبر رسول اللہ دے انوار، واہ واہ ابو بکر عمر عثمان حیدر محمد مصطفیٰ دے یار، واہ واہ کوئی کلمہ پڑھنے والا نہ ابو جہل کو مانتا ہے نہ ابو لہب کو مانتا ہے، کاندھے پر سوار ہے تو نبی کے لال ہے، اگر ساتھ سوئے ہوئے ہیں صدیق و فاروق اور عمر وہ نبی کے یار ہیں، اللہ حق کی قسم قرآن سر پر رکھتا ہوں، میرے مرشد علی کا طرز زندگی منافقت کی موت ہے، پاک حسن حسین علیہ السلام کے بعد مولا علی نے اپنی اولاد کے لیے سیرت و کردار اور قربانیوں کی وجہ سے اپنے شہزادوں کا نام ابو بکر بھی رکھا، عمر بھی رکھا، عثمان بھی رکھا، اللہ حق، اور شہباز قلندر بھی عثمان ہے، سبحان اللہ، اللہ اکبر، مولا علی علیہ السلام کے عاشقوں دیوانوں 14 ستارے سید نجم الحسن کرالبی کی پڑھ لو، پاک علی کے لال جو کربلا میں شہید ہوئے، حضرت ابو بکر بھی ہیں، عمر بھی ہیں، علی کا شہزادہ عثمان بھی شہید ہوا، اور نجم الحسن کرار بھی لکھتے ہیں، امام رضا علیہ السلام کی ایک صاحبزادی جس کا نام سیدہ عائشہ ہے، امام محمد تقی کی بہن سیدہ عائشہ، سبحان اللہ، روحما و بینہم اس تناظر میں دیکھنا چاہیے، آل محمد نے مولا علی علیہ السلام نے کبھی یزید و شمر اور دشمنان آل محمد کے ناموں پر اپنی اولادوں کے نام نہیں لکھے، السلام والسلام علیکہ سیدی یا رسول اللہ وعلا علیکہ و صحابہ یا حبیب اللہ، اللہ اللہ حق، تحریک انصاف والے ہیں ہم، اس ملک کو ریاست مدینہ دیکھنا چاہتے ہیں، قانون نافذ کرنے والے اداروں ہمیں ان بے حیا ننگی عورتوں سے ہمیں بچاؤ، خدا کے لیے ریاست مدینہ کا ہم بنانے والے ہیں۔